اچھا میں آپ کو ایک تصویر دکھا دوں کیونکہ مجھے اس کی اردو دیکھنی پڑی بالیوں کے دانے اب پتہ نہیں آپ کو کان کی بالیاں نہیں بالیاں جو کھیت میں ہوتی ہیں بالیاں اب اس کی میں تصویر لے کے آیا ہوں گندم کی بالیاں گندم کی بالیوں کے دانے اچھا یہ اس کی بات ہو رہی ہے اگر لفظ نہیں سمجھ آ رہا تو اس کی بات ہو رہی ہے اچھا ٹھیک ہے ان بالیوں کا ذکر دو دفعہ ہے قرآن میں عربی کا لفظ ہے سنابل اصل میں جو واحد لفظ ہے وہ سنبلا کا لفظ ہے سین اور نون اور بے سنبلا ٹھیک ہے نا اس کی جمع ہے سنابل اور اس کی ایک اور جمع ہے سنبلات یہ عربی کی ایک خاص خصوصیت ہے کہ عربی میں ایک لفظ کے مختلف جمع ہو سکتے ہیں جیسے ہمارے ہاں نبی کا لفظ ہے نبی کی جمع ہے نبیون اور نبی کی ایک اور جمع ہے انبیاء کافر ہے کافر کی جمع ہے قل یا ایھا الکافرون کافر کی ایک اور جمع بھی ہے کفار کافر کی ایک مزید جمع اور بھی ہے کفارہ اولئک هم الکفرۃ الفجرۃ تو کافرون بھی ہے کفار بھی ہے اور کفارہ بھی ہے اچھا یہ تمام جمع ہے یعنی انبیاء بھی جمع ہے اور نبیون بھی جمع ہے اسی طرح سنابل بھی جمع ہے اور سنبلات بھی جمع ہے دونوں جمع ہیں یعنی جب ان کا ذکر قرآن میں آئے گا اور یہ ایک دفعہ سنابل استعمال ہوا ہے دوسری دفعہ سنبلات استعمال ہوا ہے جب اس کا اردو میں ترجمہ ہوگا انگریزی میں ترجمہ ہوگا کسی اور زبان میں ترجمہ ہوگا تو جمع تو دوسری زبانوں میں ایک ہی جمع ہے تو وہ یعنی گندم کی بالیاں یا سات بالیاں اسی طرح ذکر آئے گا قرآن کی عجیب بات یہ ہے ایک دفعہ سنبلات اور دوسری دفعہ سنابل یعنی جمع میں فرق کر دیا جو فرق ہم اپنی زبان میں نہیں کرتے وہ قرآن نے کر دیا تو اس کی کوئی حکمت ہونی چاہیے اصل میں کانسیپٹ یہ ہے اور یہ میں 3 منٹ کے اندر آپ کو ڈسکرائب کر دوں اصل میں کانسیپٹ یہ ہے کہ عربوں کے ہاں مختلف ڈگری مختلف رینکنگ کے جمع ہوتے ہیں یعنی ایک جمع جو ہے وہ ضعیف ہے کمزور ہے اور دوسری جمع قوی ہے ایک کو کہتے ہیں جمع قلہ وہ قلت کی طرف اشارہ کرتی ہے ایک ہے جمع کثرہ وہ کثرت کی طرف اشارہ کرتی ہے یعنی اگر آپ سنبلات کہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ 10 سے کم ہے جس طرح وہ جفنات والی بات آئی تھی نا پہلے تو یہ سنبلات جو ہیں یہ 10 سے کم ہیں جو سنابل ہیں وہ بہت ہیں اچھا اب قرآن میں جب اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے خواب کا ذکر کیا تو 7 سنبلات خضر سنبلات جو کمزور جمع ہے نا اس کا استعمال کیا 7 سنبلات خضر 7 بالیاں ہوں گی گندم کی وہ ہوگیں گی وہ بادشاہ نے خواب دیکھا تھا آپ کو پتا ہوگا اب اس میں کمزور جمع کا استعمال بڑا حکمت والا ہے کیونکہ جب یہ کھیتی نکلے گی تو یہ کھیتی بہت احتیاط سے کھانی پڑے گی زیادہ نہیں کھانا کیونکہ اگلے اس 7 سال بعد جو اگلے 7 سال آ رہے ہیں اس میں کچھ نہیں ہوگے گا اسی سے گزارا کرنا ہے اسی کو ریشن کر کے اسی کو بچا کچا کے اسی سے گزارا کرنا ہے یعنی پوری جو کہانی ہے پورا جو کانٹیکسٹ ہے اس کانٹیکسٹ میں کمی کا ذکر ہے کمزوری کا ذکر ہے اکنامک پرابلمس کا ذکر ہے تو وہاں سنبلات دوسری طرف سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے انفاق کی جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے گا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا اس کی مثال ایسی ہے جیسے کسی کا ایک دانہ اس نے زمین میں ڈالا اس سے 7 بالیاں نکلیں اور ہر بالی کے اندر 100 مزید دانے اور اس کے اوپر اور اس کے مزید اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے جو اضافہ کرے وہ کرے اپنی طرف سے جو مضاعفہ اس عربی میں مضاعفہ کہتے ہیں ملٹی پلائی کرنا اس کو کئی گنا کرنا اب ہمارے ہاں 2 گنا 3 گنا 4 گنا 1,00,000 گنا 5,00,000 گنا یہ انسان کی عدد ہے انسان کی تعداد ہے انسان کی گنتی ہے اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں میری گنتی کے حساب سے میں گنا دوں گا تو وہ انسان کی اس کے احتمال سے باہر ہے اس کے تصور سے خارج ہے واللہ یضاعف لمن یشاء یعنی 700 تو مجھے بھی سمجھ آتی ہے 1 سے 700 بن گئے پھر اس 700 کو دوبارہ ڈالا تو 700 ٹائم 700 اور یہ
مزید چلتا گیا. یہ تو انسان کی کیلکولیشن ہے. اس کے علاوہ واللہ یضاعف لمن یشاء, یعنی اللہ اس کے مزید بھی اتنی گناہ کرے گا, اتنی گناہ اس میں اضافہ کرے گا کہ تمہیں اس کا اندازہ نہیں. اب اس کانٹیکسٹ میں یا کمی کی بات ہو رہی ہے یا زیادہ کرنے کی بات ہو رہی ہے؟ زیادہ کرنے کی. تو قرآن کی حکمت سمجھیں, سبع سنابل وہ بھی سات ہیں, سات بالیاں ہیں, لیکن ان سات بالیوں میں کمزوری نہیں ہے, ان سات بالیوں میں قوت ہے. تو سنابل کا لفظ استعمال, جہاں کمزوری تھی وہاں سنبلات, جہاں قوت تھی وہاں سنابل. اور پھر عجیب بات کہ سورۃ یوسف مکی ہے اور سورہ بقرہ مدنی ہے, یعنی ان صورتوں میں 10 سے زیادہ سال کا فرق ہے ان آیتوں میں, اور اس فرق کے باوجود یہاں سنبلات تھا, یہاں سنابل ہونا چاہیے, اس بات کا لحاظ رکھا گیا. سبحان اللہ. یعنی کل کلمت فی وضعها, ہر لفظ اپنی جگہ صحیح. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات.